پاکستان تحریک انصاف جے احتجاج سبب اسلام آباد ۽ راولپنڈی میں ٹن ڈیئن کا بند پیل موبائل فون سروس بحال کی وئی ہے۔ بے طرف کنٹینر ہٹایا ویا ۽ بند پیل سمورا روڈ ٹریفک لائے کھولیا ویا ہیں۔ ان حوالے سان ودیق تفصیل معلوم کریوں تھا اسلام آباد ماں صدام حسین کھاں۔ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف جے احتجاج سبب اسلام آباد ۽ راولپنڈی میں ٹن ڈیئن کا بند پیل موبائل سروس بحال کی وئی ہے۔ ان سے گڈ میٹرو سروس بھی بحال کی وئی ہے۔ بے طرف راولپنڈی ۽ اسلام آباد میں جے کنٹینر رکھے رکاوٹوں کھڑی کی ویئیں ان کے بھی ہٹایا تو وے پی۔ ان سے گڈ یہ بدھائی تو مری روڈ ۽ بھرپا سجا روڈ ٹریفک کے لیے کھولیا ویا۔ این ڈی سی جو چوڑا ہے تو راولپنڈی اسلام آباد میں مجموعی طور پہ ٹریفک بحال کی وی ہے۔ کچھ دیر میں سمورا جے بھی رکاوٹوں وہ ہٹائی ویندیوں۔ ان کے علاوہ موٹر سائیکل کی ڈبل سواری سے پابندی بھی ہٹائی وی ہے۔ ان سے گڈ یہ بدھائی تو احتجاج سبب جڑوا شہر میں اکثر کاروباری مرکز بند ہیں۔ معاملات زندگی سخت متاثر ہوئی۔ وفاقی راجدھانی میں پی ٹی آئی کے احتجاج کے معاملے سے مظاہرین کے امکانی اگ بھرائی کے روکنے لائے پاک فوج رینجرس ۽ پولیس جا نوجوان ڈی چوک تے ان وقت بھی موجود ہیں۔ احتجاج کندڑن کے شہر میں باہر کڈن لائے انتظامیہ جو آپریشن سجی رات جاری رہے ہو، جدید اسلام آباد پولیس کے اعلیٰ عملدارن رات دیر سے جنا ایونیو جو دورو کرے آپریشن جو جائزہ ورتو۔ اسلام آباد کے حدن اندر ایکسپریس وے، کشمیر ہائی وے ٹریفک کے لیے کھلیل ہیں۔ مری روڈ ۽ ایئرپورٹ روڈ ٹریفک کے لیے کھلیل ہیں، پر ریڈ زون ڈاں ویندڑ سمورا رستہ جے وہ ان وقت بھی بند ہیں۔ موٹر وے ایم ون اسلام آباد کا لاہور تین ٹریفک لائے کھولی ویو ہے۔ ایم ون تے ہوٹل جے کے کھندکوں ہوں وہ بھی بھری پی ون۔ اسلام آباد کا پشاور تین موٹر وے ایم ٹو کے بھی کھولی ویو ہے۔ بے طرف چیف ٹریفک آفیسر سی ٹی او لاہور عمار اظہر جو ہے تو شہر جا سمورا داخلی ۽ خارجی رستہ ٹریفک کے لیے کھولیا ہیں۔ سی ٹی او لاہور جو چوڑا ہے تو صوبائی راجدھانی سمورا رواسی آسانی سے شہر اندر اچھی ونی سکن تھا۔ ایسٹرن بائی پاس کے بھی ٹریفک کے لیے کھولی ویو ہے۔ بابو صابو ٹھوکر نیاز بیگ شادرا سمیت سمورا جے کے داخلی خارجی رستہ ان تے ٹریفک معمول موجب ہلی رہی ہے۔ اج اسلام آباد راولپنڈی میں ٹرین کا بند پیل موبائل سروس بحال کی وی ہے۔ میٹرو سروس بھی بحال تھی ہوئی ہے۔ جدید تا جے کے روڈ رستہ بند ہوا ان کے بھی جو سو کھلی تو ونے پیو۔ وے طرف راولپنڈی میں جے اندر شہر میں لگائل سموری رکاوٹوں بھی جے کنس وہ ہٹائی ہوئی ہیں۔ مری روڈ ۽ بھرپاسیا روڈ رستہ ٹریفک کے لیے کھولیا ویا ہیں۔ ان سے گڈ یہ بدھائی تو اسلام آباد کے حدن اندر ایکسپریس وے، کشمیر ہائی وے ٹریفک کے لیے کھلیل ہے۔ مری روڈ ۽ ایئرپورٹ روڈ ٹریفک کے لیے بحال کیا ویا ہے، پر ریڈ زون طرف ویندڑ سمورا رستہ جے کنس وہ ان وقت بھی بند ہیں۔ ان وقت بھی ایف سی رینجرس ۽ پولیس جا جے کے دستان وہ اتے موجود ہیں۔ پاک فوج جا نوجوان ان وقت بھی ان جگہ تے موجود ہیں۔ ان سے گڈ موٹر وے ایم ون اسلام آباد کا لاہور تین ٹریفک کے لیے کھولی ویو ہے۔ ایم ون تے ہوٹل جے کھندکوں وہ بھی بھری تھی ون پیوں۔ اسلام آباد کا پشاور موٹر وے ایم ٹو کے بھی کھولی ویو ہے۔ ان سے گڈ یہ بدھائی ہلوں تو سی ٹی او لاہور جو چوڑا ہے تو صوبائی راجدھانی جا سمورا جے رواسی ہیں وہ بآسانی شہر اندر ۽ باہر اچھی سکن تھا۔ اسلام آباد میں ٹن ڈیئن کا بند پیل موبائل سروس بحال کی وئی ہے۔ جکا معمولات زندگی ہے وہ پانچ معمول تے جی رہی ہے۔ جی